अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नाज सहतो और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल नैरेटिव विद नाज सहतो। नाज़रीन, वज़ीर आज़म इमरान खान ने कोरोना SOPs पे अमल दरामद करने के लिए फ़ौज को हुक्म दे दिया है कि वो भी पुलिस और रेंजर्स के साथ रस्तों पे आ जाए। ज़ाहिर है कोरोना की सूरत हाल मुल्क में शदीद ख़राब होती जा रही है। सिर्फ मुल्क में शदीद नहीं ख़राब हो जा रही है, लेकिन हमारे आस पास में तो सूरत हाल बहुत अबतर हो गई है। और ये कहा गया है कि अगर हमने SOPs को फॉलो नहीं किया और इस तरीके से 2 हफ्ते तक ये सूरत हाल वायलेशन जारी रखी तो हमारा हाल भारत जैसा होगा। भारत में क्या हो रहा है उसके हवाले से भी आपको बताएंगे। और ये जो फैसले आज के हुए हैं नेशनल कोऑर्डिनेशन कमेटी, कौमी राब्ता कमेटी के, उस सिलसिले में भी आपसे आगाही करेंगे। और ये कोरोना की जो SOPs हैं इसके हवाले से आम लोगों की ज़िंदगी पे जो असर पड़ रहा है और क्यों नहीं SOP से अमल दरामद हो रहा है, गुफ्तगू होगी। लेकिन गुफ्तगू को आगे बढ़ाएं उससे पहले आपसे गुजारिश ये होगी कि अगर आपने ये YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब कर लें, वीलॉग देखें, आपको पसंद आते हैं तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। लेकिन कोरोना को अब तो पहली लहर आई, दूसरी लहर आई और अब तो तीसरी लहर आ रही है जिसको मौतमार लहर कहा जाए, लीथल लहर कहा जा रहा है। और उस वजह से सूरत हाल ये है कि सिर्फ ये आज हम कोई 22-23 तारीख में 23 तारीख तक 24 सिर्फ एक महीने में 2400 से ज़्यादा इंसान पाकिस्तान में अपनी ज़िंदगी गंवा चुके हैं और ये तादाद लाखों में बढ़ रही है। और रोज़ाना जो शरह अब खड़ी हो गई है, सरकारी ये अदाद शुमार हैं जो बहरहाल कम है और वो सबको कवर नहीं करते हैं। और ये सिंपल मुख्तलिफ़ इलाकों के सिंपल्स होते हैं, वहाँ से ये डेटा बनती है। सूरत हाल ये है कि अब 11% है एवरेज। कई इलाके ऐसे हैं जहाँ 15, 17, 18% भी मौजूद है। और इस्लामाबाद में कुछ ही दिनों में ये कहा जा रहा है कि शायद वहाँ लॉकडाउन करना पड़ा जाए। सूबों को भी कहा गया है कि सूबे और मरकज़ बैठें और मुकम्मल लॉकडाउन के लिए तैयारी करें। मुकम्मल लॉकडाउन का मतलब यह है कि कारोबार बंद होगा और सब कुछ बंद होगा। पाकिस्तान की इक़्तिसादी हालत ऐसी नहीं है कि इस किस्म की सूरत हाल को फेस कर सके। ये दुरुस्त है कि कोरोना की वजह से हमारे हालात बहुत बदतर रहे हैं और कोरोना पे को रोकने के लिए हम ख़ुद भी अमल दरामद नहीं कर रहे हैं। और उसमें जो तज़ादात का शिकार हैं, कभी सरकार को लोगों को कहती है कि कोरोना पे अमल दरामद ना करें, वो ख़ुद अपने जलसे करते हैं, वो ख़ुद दूसरे लोगों को जलसों की इजाज़त देते हैं। अपोजिशन भी उसी तरीके से बिहेव कर रही थी। उस वजह से सूरत हाल इंतहाई ख़राब हो गई है। जिस भारत का जो अंदाज़ा कर रहे हैं वहाँ आपने भी वो इंटरनेशनल मीडिया को देखा होगा, हम भी देख रहे हैं, ट्विटर पे भी देख रहे हैं कि वहाँ से अब बड़ी बड़ी शख्सियात चीखें मार रही हैं कि उनके हॉस्पिटल्स में जगह नहीं है। हमारे यहाँ ख़ुद हालत ये है कि आज फवाद चौधरी साहब ने जो ट्वीट किया है वो कहते हैं कि पाकिस्तान भर में जो ऑक्सीजन की अवेलेबिलिटी है उसका 90% इस्तेमाल हो रहा है। यानी अब वो बिल्कुल सिचुएशन के पॉइंट पे पहुंच गए हैं 90%। और ये उस ऑक्सीजन का सप्लाई आपको पता है कि ये इतना फ़्लो उसका तेज़ नहीं होता, कंस्टेंट नहीं होता, उसमें अप्स डाउन्स होते रहते हैं, तो उससे मसाइल बढ़ सकते हैं। और ये सूरत हाल उस वजह से भी हो रही है कि वेंटिलेटर्स पाकिस्तान में महदूद तादाद में हैं। जो वेंटिलेटर्स हैं बड़े शहरों में सूरत हाल ये है कि वो कई जगहों पे तो बिल्कुल ही वेंटिलेटर सब मौजूद नहीं है। लेकिन मिसाल के तौर पर गुजरांवाला की बात कर रहे हैं तो वहाँ कह रहे हैं कि 85% वेंटिलेटर्स इस्तेमाल में हैं। ऐसे ही कराची में सूरत हाल है, दूसरे शहरों में भी सूरत हाल। अब जो आज जो नेशनल कोऑर्डिनेशन कमेटी ने फ़ैसला किया है वो फ़ैसले भी बड़े इम्पोर्टेंट फ़ैसले हैं। जो ये एक तो ये फ़ैसला किया है कि जहाँ भी 5% शरह होगी या 5% से ज़्यादा कोरोना के केसेस हैं तो वहाँ 9वीं और 10वीं जमात के तमाम तलीमी इदारे मुकम्मल बंद कर दिए जाएंगे। लेकिन सूरत हाल ये है कि O और A लेवल के इम्तहानात जो हैं वो कराची में और दूसरी जगहों पे हो रहे हैं। वहाँ से मुख्तलिफ़ वालदैन
سوشل میڈیا کے ذریعے اور مختلف ذریعوں سے سرکار کو اپیل کر رہے ہیں کہ اس سلسلے میں بھی فیصلہ کیا جائے کیونکہ وہاں بچیوں کی زندگی بڑی خطرے میں پڑ سکتی ہے، کیونکہ SOP تو فالو کہیں بھی نہیں ہو رہے ہیں. ایک تو یہ بات ہو گئی ہے. پھر یہ فیصلہ ہوا ہے کہ شام 6 بجے کے بعد صرف ضروری نوعیت کے کاروبار کھولے جائیں گے. عید تک ملک بھر میں انڈور ڈائننگ اور آؤٹ ڈور ڈائننگ پر پابندی عائد کر دی گئی ہے. تاہم ٹیک اوے کی اجازت ہوگی. انڈور جمز پہ بھی پابندی عائد کی گئی ہے. دفتر کے اوقات کار 2 بجے تک کر دیے گئے ہیں اور گھر سے کام کرنے کے لیے 50% حاضری پر زور دیا گیا. یعنی 50% لوگ دفتر میں جائیں گے اور 50% لوگ جو ہے گھر سے کام کریں گے. اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ اگر یہ بیماری کی شرح جس طریقے سے بڑھ رہی ہے اور اس پہ کنٹرول نہیں آتا ہے تو مکمل لاک ڈاؤن بھی ہو سکتا ہے. یہ مکمل لاک ڈاؤن کی صورتحال جو ہے وہ بالکل ہی انتہائی خطرناک ہوگی. یہ صورتحال ایسی ہے کہ اس کو اب جس طریقے سے بھارت میں یہ ہوا ہے کہ وہاں ملٹری کے جہاز جو ہیں ان کو ایمبولنسز کے طور پر استعمال کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. یہاں بھی ملٹری کو استعمال کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. لوگ بھی پولیس SOPs پہ عمل درآمد نہیں کر رہے. ہم خود اپنے اڑوس پڑوس میں دیکھ رہے ہیں کہ عموماً یہ جو SOPs ہے عمل درآمد نہیں ہو رہا ہے. اس وجہ سے یہ بیماری تیزی سے بڑھ رہی ہے. اور یہ جو تیسری لہر ہے اس میں جو نئی ڈیٹا آئی ہے یہاں ایک تو ویرینٹس مختلف آئے ہیں. برطانیہ کا ویرینٹ یہاں آیا، پھر برازیل کا ویرینٹ یہاں آیا، پھر ساؤتھ افریقہ آیا، اب تو انڈیا کا ویرینٹ جو ہے وہ بھی یہاں آ گیا ہے. اب انڈیا سے کچھ دنوں کے لیے ٹریفک تو بند ہے لیکن غالباً جو نقصان ہونا تھا وہ جو وائرس کا ویرینٹ ہے وہ تو پہنچ گیا ہے. اس کو اب کس طریقے سے کنٹین کیا جائے یہ بہت بڑا معاملہ ہے. اور دنیا میں اب ویکسین جو ہے وہ پاکستان میں اناؤنس تو کی ہوئی ہے کہ 50 سال سے زیادہ کے لوگوں کے لیے بھی ویکسین ہو رہی ہے. لیکن سندھ بھر سے یہ شکایت آ رہی ہیں، دوسرے پاکستان کے علاقوں سے بھی شکایت آ رہی ہیں کہ ویکسین سینٹرز میں یہ جو نمبر انہوں نے دیا تھا اس پہ نمبر جو رجسٹر کروا رہے ہیں ان کو مہینوں سے اطلاع نہیں دی جا رہی ہے. کئی ماہ 2 ماہ گزر جاتے ہیں، 1 ماہ گزر گیا ہے کہ ان کو اطلاع نہیں دی جاتی ہے. تو یہ ایک خطرناک صورتحال ہو رہی ہے. اور یہ صرف یہاں نہیں ہے. دیکھیں سعودی عرب نے جو ٹریول ریسٹرکشنز بنائی ہیں اس میں پاکستانی بڑے تعداد میں سفر کر رہے ہیں. برطانیہ میں جو ٹریول ریسٹرکشنز بنائی ہوئی ہیں وہاں پاکستانی جن کو کوارنٹائن کیا گیا ہے وہاں مشکلات میں ہیں. تو یہ طریقہ تو یہی ہے کہ اس کو جو کورونا کا معاملہ ہے اس کو SOPs پہ عمل درآمد کیا جائے. جو کاروبار ہیں ان کو تھن کیا جائے. جس طریقے سے ظاہر لوگوں کا روزگار کا مسئلہ ہے اس کے، لیکن زندگی سے بڑا کچھ نہیں ہے. اب خاص طور پر دیہاتوں میں اب ہمیں دھیان دینا پڑے گا کیونکہ وہاں دیہاتوں میں SOPs کے حوالے سے بالکل ہی دھیان نہیں کیا جا رہا ہے. شہروں میں بھی یہی حال ہے. شہروں میں تو رش ہے، دیہاتوں میں بڑھا لیا ہے کہ وہ سوشل ڈسٹینسنگ ایک طریقے سے موجود ہے لیکن وہاں بھی ضرورت پڑے گی. تو یہ جو صورتحال ہے یہ روایتی طور پہ اس کو پولیٹیکل بنیادوں پہ نہیں دیکھا جائے. اس پہ پولیٹیکل ڈیسیجنس ہو رہے ہیں. مثال کے طور پر سندھ حکومت نے یہ کہا کہ 249 جو کراچی کا NA کی سیٹ ہے اس پہ الیکشن ملتوی کیے جائے اس وجہ سے، کورونا کی وجہ سے. لیکن پھر اس پہ نواز لیگ جو کنٹیسٹ کر رہی ہے انہوں نے اور غالباً PTI نے بھی اس کی مخالفت کی. اب یہ مخالفت تو کریں گے لیکن یہ خطرہ یہ ہے کہ اس قسم کے آدمی کو ہجوم ہوں گے تو مسائل ہوں گے. یہ چینی جس طریقے سے نہیں مل رہی ہے اس کے نتیجے میں لوگ قطار در قطار مختلف جگہوں پہ کھڑے ہوتے نظر آتے ہیں. یہ مسائل بھی ہوں گے. پیسے جو یہ احساس پروگرام کے تحت پیسے دے جا رہے ہیں ان کو بھی ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. سرکار کا کام صرف یہ نہیں ہے کہ وہ اعلان کر دے. اب وہ فوج کو لائے ہیں ہر جگہ پہ، فوج کو ظاہر سول ایڈمنسٹریشن کی مدد کے لیے لائے جاتے ہیں لیکن یہ ایک ایسا کام ہے جس کو زیادہ بہتر انداز سے کرنا ہے. طاقت سے، فورسفلی سے کتنا کام کیا جا سکتا ہے. یہ جہاں سرکار کا کام ہے وہاں خود شہریوں کا بھی کام ہے کہ کووڈ کے سلسلے میں SOPs پہ عمل درآمد کریں، خود کو بچائیں، اپنے گھر والوں کو بچائیں، سوشل ڈسٹینسنگ کریں، ماسک پہنیں، ہجوموں میں نہ جائیں. اور یہ بہت ضروری پیغام ہے جو ہم نے اب تک پہنچایا. آج کی گفتگو میں یہاں سے اجازت. اللہ حافظ.